السلام علیکم فرینڈز، گلوبل کارنر میں خوش آمدید۔ پلیز سبسکرائب مائی چینل اینڈ پریس دی بیل آئکن۔ ویورز، آج میں آپ کو ڈراما سٹار رشتے بکتے ہیں کہ نیکسٹ ایپیسوڈ کا پرومو بتاؤں گی۔ نیکسٹ ایپیسوڈ کے پرومو میں دکھایا جاتا ہے کہ بابر ریتا سے کہتا ہے، بہت چاہتا ہوں میں تمہیں ریتا، اور میں جانتا ہوں کہ تم بھی مجھے بہت پسند کرتی ہو، اور تم کسی اور کے ساتھ خوش نہیں رہ سکتی۔ ہم دونوں کی خوشی ایک دوسرے میں ہے ریتا، پلیز انکار کر دو اس رشتے سے، جس کے بعد دکھایا جاتا ہے۔ عفان زیبا کو کہتا ہے، بہت اچھی چائے بنائی ہے تم نے۔ سچ بتاؤں تو ایک عرصے کے بعد اتنی اچھی چائے پینے کو مل رہی ہے، اور پیچھے سے آ جاتا ہے حماد بھی، اور آ کر کہتا ہے، لگتا ہے میں غلط وقت پر آ گیا ہوں۔ یہ سنتے ہی زیبا اور عفان ایک دم حیران رہ جاتے ہیں۔ تو ویورز، یہ تھا رشتے بکتے ہیں ڈرامے کے نیکسٹ ایپیسوڈ کا پرومو۔ آپ لوگوں کو کیا لگتا ہے، کیا حماد اپنے بھائی کی وجہ سے چھوڑ دے گا زیبا کو؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔ ہماری ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ تھینک یو۔